बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नाज़रीन। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी बहुत अच्छी गुजरी होगी। बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सीनियर माहिर कानून दान एतजाज़ एहसन ने अंदर की खबर बता दी। ये तो होना ही था। क्या इलेक्शन कमीशन इमरान खान साहब को तोशाखाना केस में उनको नाअहल कर सकता है? और दूसरी बात कि ये जो ममनुआ फंडिंग केस का ये जो फैसला है, इस फैसले के बाद इलेक्शन कमीशन का क्या इख्तियार है और इमरान खान साहब की नाअहली का इस टाइम जो सुर्खियों में चर्चा है। और इसके अलावा यानी कि हुकूमती जमात जो है और दूसरी जानब इमरान खान साहब की अपोजिशन जमात यानी कि जितनी भी जमातें हैं 13-14 जमातें हैं, ये इमरान खान साहब की नाअहली चाहते हैं ममनुआ फंडिंग केस में। तो क्या डायरेक्टली इलेक्शन कमीशन इसके ऊपर फैसला सुना सकता है? क्या इलेक्शन कमीशन इमरान साहब को नाअहल कर सकता है या फिर ये इख्तियार किसके पास है? सीनियर माहिर कानून दान इसके ऊपर क्या कहते हैं, वो किस प्रोग्राम में आए हुए थे, ये इस वीडियो में आगे चलकर डिस्कस करूंगा। लेकिन उसको डिस्कस करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले आप सबसे एक छोटी सी गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, साल के नोटिफिकेशन बटन दबाइएगा ताकि जो आने वाले वीडियोस हैं आप उनको मिस ना कर सकें। देखें, इस टाइम जो स्पीकर हैं यानी कि राजा परवेज अशरफ साहब जो कि पीपल्स पार्टी से ही बिलोंग रखते हैं, और दूसरी जानब एतजाज़ एहसन साहब भी पीपल्स पार्टी के ही नुमाइंदे हैं। शुरू से जब से पीपल्स पार्टी बनी एतजाज़ एहसन साहब पीपल्स पार्टी के साथ ही रहे हैं, आज भी पीपल्स पार्टी का हिस्सा है। लेकिन उनके जो भी तज्ज़ियात और जो भी उनके इंकशाफात होते हैं और जो उनके यहाँ पर एक्सपर्ट ओपिनियंस होते हैं, क्योंकि वो लॉ एक्सपर्ट हैं, तो अक्सर वो अपनी ही जमात के अगेंस्ट जाती है। यहाँ पर नून लीग और ये जितनी भी जमातें हैं ये अपनी कोशिश कर रही हैं, अपनी आखिरी दम तक कोशिश कर रही हैं कि इमरान खान साहब नाअहल हो जाए। आज भी तलाल चौधरी ने और दूसरी जानब मियां जावेद लतीफ़ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि इमरान साहब नाअहल होने जा रहे हैं। पिछले जब से ये फैसला आया है ममनुआ फंडिंग का, हर रोज़ हम प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनते हैं और जिस दिन ये फैसला आया तकरीबन 17 से 20 प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी और उनका कोई अता पता नहीं था कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों हो रही है। मकसद और मतलब यही था कि इमरान साहब को नाअहल कर दिया जाए। इसके ऊपर माहिर कानून दान एतजाज़ साहब कहते हैं कि पहले ये केस सेशन जज के पास जाएगा, जहां गवाह पेश होंगे, जीरा होगी। सिर्फ एक पॉइंट पर हो सकती है कि क्या ये पार्टी, क्या वफाकी हुकूमत तहरीक इंसाफ को कलअदम करार दे सकती है, क्या इमरान खान साहब को नाअहल कर सकती है? तो इसका जवाब एतजाज़ साहब ने आइन की रूह से और कानूनी जो उनका नुक्ता नज़र है उसमें वो कुछ यूं पेश करते हैं। वो कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन के पास ऐसा कोई इख्तियार मौजूद नहीं है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन एक कमीशन है, अदालत नहीं है। और इसके पास कोई भी ऐसा इख्तियार मौजूद नहीं है। इलेक्शन एक्ट 2017 को भी देखा जाए तो तब भी इलेक्शन कमीशन, चीफ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास ऐसा कोई इख्तियार नहीं है कि वो इमरान खान साहब को नाअहल करार दे दे। हाँ, अलबत्ता ये जो केस है ये पहले सेशन जो कोर्ट है और जो सेशन जज है उसके पास जाएगा। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट और डिस्ट्रिक्ट जो जज है उसके पास जाएगा और ये जो जज जो भी इस केस के ऊपर समाअत करेगी तो उसके ऊपर होगा ये कि पहले जिरा होगी। इसमें ठीक ठाक टाइम लगेगा क्योंकि हुकूमत की जानब से, इमरान खान साहब की जानब से अपना अपना नुक्ता नज़र पेश किया जाएगा। पहली बात ये। दूसरी बात ये कि फिर इनको तहरीक इंसाफ को यानी कि हुकूमत को, इम्पोर्टेड गवर्नमेंट को ये साबित करना पड़ेगा कि तहरीक इंसाफ फॉरेन एडेड पार्टी है।
اور اگر یہ ثابت کر بھی دیتے ہیں تو پھر یہ معاملہ سپریم کورٹ کی جانب جا سکتا ہے، جائے گا نہیں، ایسا اعتزاز صاحب کہتے ہیں۔ لیکن اعتزاز صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر عمران خان صاحب کی پارٹی کو اس کیس میں پارٹی کی ہی ڈسکوالیفیکیشن کر دی جاتی ہے، پارٹی کو ہی ختم کر دیتے ہیں سیشن جج صاحب جو ہیں، کون ہوں گے، کب ہوں گے، کیسے ہوں گے، یہ کسی کے پاس ڈیٹیل نہیں ہے، لیکن فرضی باتیں ہو رہی ہیں۔ یہاں پر جو سیشن جج صاحب ہوں گے تو اس کے اوپر فارم فنڈنگ کیس کا، یہ جو ممنوع فنڈنگ کیس ہے، اس کے اوپر ہوگا یہ کہ اگر عمران خان صاحب کی پارٹی کو ختم کر دیتے ہیں تو ہوتا یہ ہے کہ within 2 hours، بلکہ 24 گھنٹے کے درمیان جب تحریک انصاف کا دل چاہے گا تو وہ اپنی ایک نئی پارٹی لانچ کر سکتے ہیں۔ انہوں نے حوالہ بھی دیا، میں یہاں پر آپ کو ایک حوالہ دے دیتا ہوں۔ ایک تو انہوں نے کچھ حوالے دیے، میں کچھ بیک گراؤنڈ بتا دیتا ہوں۔ بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی جو کہ اس ٹائم پیپلز پارٹی ہے، اس پیپلز پارٹی آپ کو میں یہاں پر کچھ چیزیں یعنی کہ ماضی میں لے کے جانا چاہتا ہوں۔ تو پہلے پیپلز پارٹی کے پاس انتخابی نشان جو کہ آج کل آپ دیکھ رہے ہیں تیر ہے، تو پہلے یہ انتخابی نشان تیر نہیں تھا، پہلے ان کا انتخابی نشان تلوار ہوا کرتا تھا، اور ذوالفقار علی بھٹو جو تھے وہ تلوار کے اوپر الیکشن لڑا کرتے تھے۔ جب ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دی گئی اور اس کے بعد پیپلز پارٹی 40 سے 42 سال کرائسس کا شکار رہی۔ بعد میں ان کا جو انتخابی نشان تھا تلوار، انہوں نے اس کو ایک سائڈ پہ کر دیا کیونکہ وہ چلا گیا تھا، وہ اب دوبارہ ان کے پاس ان کو وہ مل نہیں سکتا تھا۔ تو اس صورت میں یعنی کہ اس ٹائم ہوا یہ کہ انہوں نے ایک نیا انتخابی نشان چوز کیا اور پھر ان کو انتخابی نشان تیر مل گیا۔ یہاں پر اگر بل فرض جو سیشن جج ہیں وہ تحریک انصاف کی جماعت کو ختم کر دیتے ہیں، تمام تر چیزیں پروف کر دیتی ہے موجودہ گورنمنٹ کہ یہ واقعی فارن ایڈڈ کمپنی ہے، فارن ایڈڈ جو کمپنیز تھی اور جو یہاں پر ملٹی نیشنل کمپنی جو کہ عمران صاحب کو فنڈنگ کر رہی تھی، یہ سب کچھ پروف ہو بھی جاتا ہے تو عمران خان صاحب ایک نئی پارٹی کے ساتھ واپس آ سکتے ہیں۔ عمران خان صاحب کی نالی کے اوپر اعتزاز صاحب کہتے ہیں کہ مجھے نہیں لگتا، اور جو یہ کیس ہے یہ کوئی اتنا بہت پیچیدہ کیس نہیں ہے، تمام تر چیزیں سامنے پڑی ہوئی ہیں، اور اعتزاز صاحب نے ہی یہ جس پروگرام کا میں آپ کو حوالہ دے رہا ہوں، رات کو اعتزاز صاحب GNN کے پروگرام میں ہوئے تھے، تو اس میں بیٹھ کر اعتزاز صاحب نے وہاں پر یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ انہوں نے فرمائی ہیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ اس سے پہلے بھی اعتزاز صاحب وسیم بدامی کے پروگرام میں آئے ہوئے تھے، تو وہاں پر انہوں نے یہ فرمایا تھا کہ یہ جو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے یہ جو فیصلہ سنایا ہے، اگر آئین کی کتاب اور پارلیمنٹ ایک گراؤنڈ ہے، انہوں نے ایک ایگزامپل دی تھی، تو یہ فیصلہ گراؤنڈ سے بالکل باہر ہے۔ وہ اس فیصلے سے مطمئن نہیں تھے، وہ کہتے ہیں کہ حکومت چاہ رہی ہے کہ عمران صاحب کو نائل کر دیا جائے، پارٹی ختم کر دے، لیکن وہ سمجھتے ہیں ایسا ہونے والا نہیں ہے کیونکہ جرا ہوگی، یہ کیس لمبا چلے گا، ہو سکتا ہے کہ 2 سال لگ جائیں، کیونکہ جرا ہونے میں ایک ایویڈنس 350 کمپنیز کا جو ذکر ہے، جن لوگوں کے میسیجز آئے تھے، جو لوگ باہر سے بیٹھ کر جن لوگوں نے پیغامات جاری کیے تھے کہ یہ ہماری کمپنیز نہیں ہیں، ہم باہر کے ہیں، کچھ لوگ پے پاس کے ذریعے جن لوگوں نے پیسے بھیجے تھے، ایک لمبی چوڑی ڈیٹیل تھی، تو وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم واپس آ کر یہ پروف کرنے کے لیے بھی تیار ہیں۔ تو اگر وہ لوگ آ جاتے ہیں، ایک بندے کے اوپر ایک دن لگ جاتا ہے، تو 350 دن کیس چل سکتا ہے، لیکن ابھی یہ کیس الیکشن کمیشن میں پھنسا ہوا ہے۔ دوسری جانب الیکشن کمیشن جو ہے وہ مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور JUIF کے کیسز کا فیصلہ نہیں سنا رہا۔ پھر یہ معاملات
سیشن جج میں جائیں گے، سیشن کورٹ میں چلیں گے اور بعد میں سپریم کورٹ میں جائے گی، اور پھر جو مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہماری جو پارٹی ہے وہاں پر لوگ غیبی جو ہماری امداد کر دیتے ہیں، غیبی امداد جو ہے وہ کس طریقے کے ساتھ آ رہی ہے، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے بندے جو ہیں وہ ہمیں پیسے دے دیتے ہیں، تو ہم الیکشن کمیشن کو جواب دہ نہیں ہیں۔ تو یہ معاملات جو ہیں وہ بالکل کوئی نارمل نہیں ہیں، معاملات لمبے چلیں گے۔ اسی وجہ سے عمران صاحب کے اوپر انہوں نے کہا ہے کہ عمران صاحب کی جو اس ٹائم یعنی کہ ان کی مقبولیت کا جو لیول ہے وہ کافی زیادہ بڑھ چکا ہے۔ عمران صاحب اس ٹائم واقعی لوگ ان کے پیچھے جا رہے ہیں۔ ماہر قانون دان اعجاز صاحب کہتے ہیں کہ ایک بڑا ریلا عمران صاحب کے پیچھے چل رہا ہے، عمران صاحب کی مقبولیت میں بھی اضافہ ہوا ہے، اور یہاں پر وہ اپنی پارٹی کو ڈسکریڈٹ کر رہے ہیں کہ دیکھیں کہ یہ جو کیسز ہیں، توشہ خانہ کا جو کیس ہے کہ ایک گھڑی بیچ دی ہے، تو اعتزاز صاحب اپنی پارٹی کو ڈیفینڈ کسی بھی پروگرام میں کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل سبسکرائب کیجیے گا، ساتھ لگے نوٹیفیکیشن بٹن دبائیے گا تاکہ جو آنے والے ویڈیوز ہیں آپ ان کو مس نہ کر سکیں۔ اللہ آپ سب کا امین سرو، اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاکستان کو دنیا کی عظیم تر طاقت بنائے، اور اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاکستان کی فوج کو دنیا کی عظیم تر فوج بنائے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، افواج پاکستان زندہ باد۔